السلام امیر المومنین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، السلام امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الصلاۃ والسلام علی گئے رسول اللہ السلام و یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. کس طرف ہے؟ ادھر ادھر. جمیل شمس فی المم صاحب الجود والکرم واللہ واسمہ جبریل وقاتمہ والبراک مرکب والمراج سطرہ وصدر مقام مقام وقاہ وصلی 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 مقام وقاہ